نظر کرو جانو جگر کیسا لگے گا میں نظر کرو جانو جگر کیسا لگے گا رکھ دوں در سرکار پہ سر کیسا لگے گا بتائیے کیسا لگے گا ذرا زور سے بولیں بڑا اچھا لگے گا غوث الورا سے پوچھو یہ بغداد میں جا کر بغداد میں جا کر غوث الورا سے پوچھو یہ بغداد میں جا کر بغداد سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا بغداد سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا غوث الورا سے پوچھو یہ بغداد میں جا کر خواجہ اجمیر سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا اجمیر سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا بابا پیا سے پوچھو پاک وطن میں جا کر پاک وطن میں جا کر اللہ محمد شہریار حاجی خواجہ مظفر حق پر یا پرے بابا پیا سے پوچھو گنجے شکر ہو ساتھ سفر کیسا لگے گا گنجے شکر ہو ساتھ سفر کیسا لگے گا پائی ہے منور نے قضا در پہ نبی کے در پہ نبی کے پائی ہے منور نے قضا در پہ نبی کے آ جائے وطن ایسی خبر کیسا لگے گا آ جائے وطن ایسی خبر کیسا لگے گا